नाज़रीन, आज का दिन बड़ा अहम है और ज़िमनी इलेक्शन NA-75 डस्का के हवाले से बड़ा अहम दिन है। कुछ देर के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इस मामले की बाकायदा हेयरिंग का आगाज़ होने जा रहा है। इस वक्त मुस्लिम लीग नून आज इस हेयरिंग के अंदर क्या डिमांड करने जा रही है, आपको टीवी स्क्रीन पे तो बाद में पता लगेगा। मैं आपको अभी से बता देता हूँ कि दरअसल में इस हेयरिंग में होने क्या जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, आज का दिन बड़ा अहम है और ज़िमनी इलेक्शन NA-75 डस्का के हवाले से बड़ा अहम दिन है और इसकी वजह यह है कि आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, जिस वक्त आप ये वीलॉग देख रहे हैं, कुछ देर के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इस मामले की बाकायदा हेयरिंग का आगाज़ होने जा रहा है। अब मुख्तलिफ चीज़ें हैं जो मेरी इन्फॉर्मेशन में हैं, जो इस हेयरिंग से मुतल्लिक हैं। जब ये हेयरिंग मुकम्मल होगी आपको टीवी स्क्रीन्स पे तो बाद में पता लगेगा। मैं आपको अभी से बता देता हूँ कि दरअसल में इस हेयरिंग में होने क्या जा रहा है। जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। नाज़रीन, NA-75 डस्का में जो ज़िमनी इंतखाबात हुए थे और उसके बाद रात को जो वाक़यात हुए, चाहे वो धुंध की वजह से थे, पुरअसरार गुमशुदगी की वजह से थे, लोगों के लेट आने की वजह से थे, जो भी मामला थे, उस रिज़ल्ट को रोक दिया गया था और ये फैसला किया गया था कि मंगल वाले दिन यानी कि आज इस मामले की जो है वो तहकीकात का आगाज़ किया जाएगा और बाकायदा हेयरिंग होगी। आज 10 बजे, जिस वक्त ये वीलॉग हम ऑन एयर कर रहे हैं, उससे चंद मिनटों के बाद या तकरीबन 1 घंटे के बाद इसकी बाकायदा हेयरिंग का आगाज़ होगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो फुल बोर्ड है, जो फुल कमीशन है, फुल कमीशन वहाँ पे बैठेगा। फुल कमीशन में चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर शामिल होते हैं। इसके अंदर चीफ़ कमिश्नर पंजाब इसके अंदर शामिल होते हैं, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर KP, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर बलोचिस्तान, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिंध इसके अंदर बैठते हैं और फुल बोर्ड के सामने, फुल कमीशन के सामने जो है इस केस की हेयरिंग का आगाज़ होगा। अभी से मैं आपको बता देता हूं कि मुस्लिम लीग नून ने इस सिलसिले में जिस वकील की खिदमात लेने का फ़ैसला किया है वो हैं सलमान अकरम राजा साहब। सलमान अकरम राजा जो हैं वो इस मुल्क के जाने माने कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर हैं और माजी में भी काफ़ी बड़े बड़े केसेस जो हैं वो हैंडल कर चुके हैं और उन्हीं की खिदमात लेने का मुस्लिम लीग नून ने फ़ैसला किया है। अच्छा, अब यहाँ पर मामला आता है कि कितने पोलिंग स्टेशंस हैं। इनिशियली जो प्रॉब्लम आई थी वो पहले बताया गया था कि 20 पोलिंग स्टेशंस के रिज़ल्ट्स जो हैं वो ठीक नहीं आए, लेकिन फिर हमने मज़ीद तहकीकात की तो ये पता लगा कि एक्चुअली ये तादाद जो है वो 23 पोलिंग स्टेशंस की है। अच्छा, 23, वो जो 3 पोलिंग स्टेशंस का जो फ़र्क आ रहा है उसकी वजह ये थी कि आखिर जब तक रिज़ल्ट सही तरह आ रहे थे तो 337 पोलिंग स्टेशंस के रिज़ल्ट्स जो हैं वो मौसूल हो चुके थे। उस वक्त तक नून लीग के सारे लोग, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे लोग रिटर्निंग ऑफिसर के दफ्तर के अंदर ही मौजूद थे। इसी दौरान 3 रिज़ल्ट और आए, लेकिन वो 3 रिज़ल्ट भी जो थे वो कुछ डुबियस थे, वो ठीक नहीं लग रहे थे। तो मुस्लिम लीग नून ने उनके ऊपर पहले ही एतराज़ कर दिया था कि ये या कुछ के ऊपर जो है वो वैसे कुछ गलतियाँ थीं जिसकी वजह से उन्हें एक्सेप्ट करने से उन्होंने इनकार कर दिया था। अच्छा, अब मामला क्या है और इस वक्त मुस्लिम लीग नून आज इस हेयरिंग के अंदर क्या डिमांड करने जा रही है। कुछ लोगों का ये ख्याल है कि शायद ये जो 20 या 23 पोलिंग स्टेशंस हैं इसके अंदर री पोलिंग की जो है वो रिक्वेस्ट की जाएगी। ऐसा नहीं है। मुस्लिम लीग नून ने यह फैसला किया है कि आज की इस हेयरिंग में पूरे हल्के के अंदर दोबारा इंतखाबात का मुतालबा किया जाएगा। मरीम नवाज़ ने इसका हिंट भी दिया था अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि आज जब इनके वकला वहाँ पे खड़े होंगे तो वो ये डिमांड करने जा रहे हैं कि पूरा हल्का खोला जाए। जिस तरह वो इमरान खान साहब कहते थे ना, 4 हल्के खोलो, तो ये अब डिमांड कर रहे हैं कि पूरा हल्का खोला जाए। और पूरा हल्का खोलने की वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि ये समझ रहे हैं कि ये जो 20 पोलिंग स्टेशंस हैं जिनके प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स गायब हो गए थे, ये तो वो हैं जिनके बारे में पता लगा कि एक्चुअली ये थे ही नहीं वहाँ पे, या ये लेट आए या बड़े मशकूक तरीके से वापस आए।
ان کا مسلم لیگ نون کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ باقاعدہ طور پر 337 پولنگ سٹیشنز جو باقی بھی ہیں جن میں بے شک رزلٹ میں نون لیگ آگے تھی، ہمیں لگتا ہے کہ وہاں پہ بھی دھاندلی ہوئی ہے، اور ہر جگہ ہی مطلب ان کا یہ خیال ہے کہ وہاں پہ کوئی نہ کوئی 2 نمبری ہوئی ہے، جھلو پھرا ہے کوئی نہ کوئی۔ دوسری بات یہ کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ مجموعی طور پر اس دن پولنگ کا ماحول دیکھیں، جس ماحول کے اندر وہ پولنگ ہوئی تھی، اس میں ہوائی فائرنگ، مارکیٹوں کے اندر فائرنگ ہونا، پولنگ سٹیشنز کا بند ہونا، 2 افراد کا جاں بحق ہو جانا، پولنگ ایجنٹس کا پریزائڈنگ آفیسرز کا لیٹ واپس آنا، انہیں اس بات کا بھی شک ہے کہ جو بیگز ہیں، پولنگ بیگز ہیں، وہ بھی بھرے گئے ہیں، اس بات کا بھی مسلم لیگ نون کو شک ہے۔ اس کے بعد اب جو الیکشن کمیشن فل کمیشن جو بیٹھنے لگا ہے، اس کے سامنے وہ کون سے پوائنٹس ہیں جو انہوں نے کنسیڈر کرنے ہیں، جس کے اوپر بیسکلی ڈسکشن ہونی ہے۔ اس کا اگر آپ موازنہ کریں تو جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے NA-75 ڈسکا کے حوالے سے جو پریس ریلیز جاری کی تھی، وہ پریس ریلیز جو ہے وہ بڑی سیلف ایکسپلینیٹری ہے، آپ اسکرین کے اوپر اس وقت دیکھ بھی رہے ہیں۔ اس کے اندر میں جلدی سے کچھ تقریباً 6 پوائنٹس ہیں جو میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جو قابل غور ہیں، جس کی وجہ سے یہ ساری کارروائی ہو رہی ہے۔ اس کے اندر ایک تو یہ صاف لکھا گیا تھا کہ اس سارے معاملے کے اندر جو ہے وہ ایک غیر ضروری تاخیر کی گئی تھی، اس سارے پروسیس کے اندر، ووٹ کاؤنٹنگ کے اندر اور کمپائل کرنے کے اندر جو ہے ایک غیر ضروری تاخیر ہوئی، اور وہ ہم سب جانتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے واضح طور پر یہ بھی لکھا کہ ان پولنگ ایجنٹس اور یہ جو پریزائڈنگ آفیسرز ہیں، ان سے متعدد بار رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی، RO کی جانب سے اور جو باقی پولنگ کا عملہ وہاں پہ موجود تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان کا، لیکن ان سے رابطہ نہیں ہو رہا تھا۔ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان خود مان رہا ہے کہ ان سے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہو رہا تھا۔ اس کے بعد وہ ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی اس دوران ہم نے IG پنجاب سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، ہم نے کمشنر سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، ہم نے ڈپٹی کمشنر سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، ہمارا کسی سے رابطہ نہیں ہو سکا۔ یہ بھی کتنی حیرانگی کی بات ہے کہ اتنا امپورٹنٹ ایک الیکشن ہو رہا تھا، لیکن یہ تینوں اہم لوگ جو ہیں وہ رابطے میں نہیں آ رہے تھے، اور کس کے رابطے میں نہیں آ رہے تھے؟ چیف الیکشن کمشنر کے رابطے میں نہیں آ رہے تھے۔ وہ شخص جو بیسکلی الیکشن کنڈکٹ کر رہا ہے، اس سے رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ تو آپ سرکاری مشینری کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایک انٹرسٹنگ بات ہوتی ہے کہ جو چیف سیکرٹری ہیں، ان سے صبح تقریباً کوئی 3 بجے جا کے رابطہ ہوتا ہے، اور ایک ہی دفعہ رابطہ ہوتا ہے، لیکن اس کے بعد وہ بھی ان اویلیبل ہو جاتے ہیں۔ تو آپ اس بات سے اندازہ لگا، اور یہ سب لوگ، یہ جن کی بھی میں بات کر رہا ہوں، یہ گورنمنٹ آف پنجاب کے انڈر آتے ہیں، یہ ان کے ماتحت اس وقت کام کر رہے ہیں۔ IG پنجاب بھی، کمشنر بھی، ڈپٹی کمشنر بھی اور چیف سیکرٹری بھی، یہ سب کے سب پنجاب گورنمنٹ کے انڈر آتے ہیں، اور ان میں سے کسی قسم کا کوئی رابطہ چیف الیکشن کمشنر کا نہیں ہو پا رہا ہے۔ اس کے بعد یہ فرماتے ہیں کہ جناب 6 بجے کے قریب جا کے پریزائڈنگ آفیسرز جو ہیں وہ یکایک آنا شروع ہو جاتے ہیں، سب کے سب ہاتھوں میں تھیلے اٹھائے ہوئے، اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس بات کا شک ہے کہ ان ریزلٹس کے اندر جو ہے وہ کوئی تبدیلی کی گئی ہے، جس کی وجہ سے اب اس ہیئرنگ کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو اگر اس ذرا تھوڑا سا رزلٹ کے بارے میں بات کر دی جائے تو 337 پولنگ اسٹیشنز کا جو رزلٹ آیا تھا، تب تک مسلم لیگ نون کی جو لیڈ تھی وہ 3100 ووٹس کی تھی، اور مجموعی طور پر مسلم لیگ نون کے پاس جو فارم 45 ہیں، 360 کے 360 کمپلیٹ 360 جو ان کے پاس فارم 45 ہیں، اس کے مطابق مسلم لیگ نون 1074 ووٹوں سے یہ الیکشن جیت جاتی ہے، مسلم لیگ نون کے پاس جو فارم 45 ہیں۔ لیکن جو پولنگ وہ جو عملہ ہے، جو پریزائڈنگ آفیسرز ہیں، ان کے اگر فارم 45 جن کے بارے میں الیکشن کمیشن آف پاکستان خود کہہ رہا ہے کہ ہمیں لگ رہا ہے کہ اس میں رد و بدل ہوئی ہے، اگر اس کے مطابق اگر چلا جائے تو پاکستان تحریک انصاف جیت جاتی ہے۔ تو یہ سارا معاملہ ہے۔ میں نے سوچا آپ کو ذرا اپڈیٹ کر دوں کہ آج NA-75 ڈسکا کے حوالے سے یہ امپورٹنٹ دن ہے، بہت امپورٹنٹ دن ہے، کیونکہ باقاعدہ طور پر اس کا اب ہیئرنگ کا آغاز ہونے جا رہا ہے، اور جو میری قانونی ماہرین سے بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ تقریباً 3 یا 4 ڈیٹس کے اندر جو ہے یہ معاملہ کوئی سیٹل ہوگا، اور جا کے پھر فیصلہ کریں گے الیکشن کمیشن آف پاکستان کہ کیا پورے حلقے میں دوبارہ انتخابات ہوں گے، کیا صرف 20 سے 22 یا 23 جو پولنگ اسٹیشنز ہیں اس کے اوپر دوبارہ پولنگ ہوگی، یا پھر جو رزلٹ آ چکا ہے اسی کو ایکسیپٹ کر لیا جائے گا۔ ہمیں جیسی کو مزید انفارمیشن ملے گی
آپ کو اپنے اگلے ویلاگ میں آگاہ کروں گا. اللہ حافظ.